السلام علیکم سید عبد القادر شاہ صاحب، کیسے ہیں آپ؟ السلام، تھینک یو ویری مچ۔ اچھا، ہمیں ایک کروشل سوال کرنا تھا آپ سے کہ سی پیک کے اندر بہت ساری فارن فرمز کو، پرٹیکولرلی چائنیز فرمز کو کانٹریکٹر لائسنسز دیے گئے ہیں اور وداؤٹ جے وی دیے گئے ہیں، کیا یہ کانسٹیٹیوشنل ہے یا ان کانسٹیٹیوشنل ہے؟ انلافل بھی ہے، کیونکہ ہمارا جو ایکٹ ہے اس میں بھی اس کی پابندی ہے کہ ہمیں جے وی ضرور کرنی ہے۔ جوائنٹ وینچر بائی لاز جو بنے ہوئے ہیں ان میں بھی 30% واضح ہے کہ 30% ہمارے بائی لاز میں واضح کیا گیا ہے کہ 30% جے وی ہونی چاہیے۔ اگر یہ نہیں کیا گیا تو ہمارے پاس بھی کئی دوست آئے تھے، پہلے کئی پریشرز آئے ہمیں جب میں چیئرمین تھا، مگر ہم نے کبھی ایک بھی کسی کو ہم نے یہ لیسن نہیں دیا، کیونکہ اس میں نہ صرف ہمارے انجینئرس بے روزگار رہیں گے، کافی ہمارے کانٹریکٹرس جو ہیں ان کو بھی، کنسٹرکشن انڈسٹری کو بھی ہمیں ہمارے کو جھٹکا ہے اور ہمارے ملک کی اکانومی کو بھی جھٹکا ہے۔ اچھا شاہ صاحب، مجھے ایک بات بتائیے گا کہ چلیں جے وی نہیں ہوئی، ان لافل ہے، بہت بری بات ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ لوکل انجینئرس کو بھی پریفر نہیں کیا گیا، یہ کیوں؟ یہی تو، جے وی نہیں کی گئی اسی لیے نہیں کیا گیا، کیونکہ جے وی میں وہ پابند ہوتے ہیں کہ 50% ہمارے انجینئرس لیں گے، 50% اپنے لے آئیں گے۔ یہ جے وی میں ایک ان بائی لاز میں ہی ہے کہ ان کو 50% کم سے کم 50% ہمارے انجینئرس لینے چاہیے۔ ٹھیک ہے، تو پی ای سی نے یہ جو کرنٹ جو رجیم ہے پی ای سی کی، ان کے انڈر یہ ہوا ہے، تو کیا اس پہ کوئی ایجیٹیشن ہوئی ہے یا کسی قسم کی کوئی اس پہ لوگوں نے آواز بھی بلند کی کہ یہ غلط ہوا ہے؟ بہت آواز بلند کی گئی ہے، ہم نے ہر جگہ اس کو کہا ہے، یہ 16 سے یہ کرتے رہے اور بڑے سیکرٹلی انہوں نے یہ کیا ہے، مگر ہمیں جب پتہ چلا، جس دن مجھے پتہ چلا تو میں نے پریس میں بھی دیا، دی نیشن میں آیا آپ کا، پاکستان ٹائمز میں آیا میرا انٹرویو، اور اس کے بعد ہم نے جہاں بھی گئے ہیں ہم نے اس کو کیا، اور اس کے خلاف ریٹ پٹیشن بھی ہوئی ہے لاہور ہائی کورٹ میں، اور اب دوسری ریٹ پٹیشن ہمارے دوست ڈال رہے ہیں، اس میں ہائی کورٹ اسلام آباد میں ڈالیں گے اور ہائی کورٹ کراچی میں بھی ہم ڈالیں گے۔ اچھا شاہ صاحب، ہم امید کرتے ہیں کہ اگلا پینل جو ہے آپ کا کامیاب ہو اور پی سی کے لیے آپ دوبارہ سے کنٹریبیوٹ کر سکیں افیکٹولی، تو اس کو روکنے کے لیے جو کرنٹ جے ویز کے بغیر جو کانٹریکٹس ہوئے ہیں، اس کو روکنے کے لیے، اس کو ریورس کرنے کے لیے کوئی اقدام ہو سکیں گے؟ ڈیفینیٹلی ہوں گے، ہم پہلے ہی بی او جی میں، بورڈ آف گورنرس میں اس کو ہم ریورس کرنے کی کوشش کریں گے، اور بی او جی جب ہم بورڈ آف گورنرس جو ہیں وہ اگر اس کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں اس لا کو، تو انشاءاللہ ہم پھر اس کو ریوائیو کریں گے پرانے لا کو، اور وہ ہم پروسیس اڈاپٹ کر لیں گے پورا، اسٹارٹ سے ہی لیں گے۔